हेलो मेरे बटर कप्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आपकी होश भी बिल्कुल ठीक है। तो चलें बगैर किसी इंतज़ार के हम अपना नावल पढ़ते हैं। दादा जान, ये बात गलत है, मुझे बताया भी नहीं और ये मुझे जान कहता है अपनी। अली ने गुस्से से रहमान का कान खींचते हुए कहा, तब ही तो तुम्हें मेरे पास लाया है, वरना मजाल जो मुझे तुमसे मिलवा दे। खुद नहीं बता सकता था, तब ही मुझे कहा कि मैं बताऊं। मुकाबिल ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारा क्या बना अली साहब, इस लड़की को छोड़ दिया? ऐसे कैसे छोड़ दिया? 4 महीने 10 दिन और 10 घंटे 9 मिनट 3 सेकंड हो गए हैं। उसे देखे, समझ नहीं आ रहा क्यों हुआ है ऐसा। एक हिंदू से मोहब्बत और इस कदर मोहब्बत। अली ने अपने बालों में हाथ घुमाए और मुंह झुकाया। चलो भाई, खाना खाते हैं, मुझे कुछ काम है। फिर रहमान ने अली को मजीद उलझता देखकर कहा, अली हमेशा ऐसा ही था। दिखने में वो खूबरू हिम्मत वाला नौजवान था, लेकिन अपने जज्बात पर उसका काबू नहीं था। वो हमेशा इस लड़की की बात पर हिम्मत हार जाता था और आज सब मालूम होने के बाद तो वो बिल्कुल टूट चुका था, क्योंकि वो जानता था वो लड़की अपना मजहब नहीं छोड़ेगी और ज़बरदस्ती इस्लाम में जायज़ ही नहीं। तो क्या वो लड़की इसके नसीब में नहीं थी? क्या अली पीछे हट जाता? जिसको मोहब्बत की वो उसे भूल जाएगा? वो लोग खाने के लिए साथ में कमरे से बाहर निकले। तुम्हें नहीं लगता कि ये तुम जल्दबाजी कर रहे हो? नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे उस लड़की के बारे में पता लगा कर बताओ, मैं जानना चाहता हूँ कौन है वो लड़की। कहीं वही तो नहीं जिसका मैं सोच रहा हूँ? हमें इससे क्या, सोनिया कुछ दिनों में वापस आएगी, अली से उसका निकाह करवाएं और बात ख़त्म करें। जब ज़िंदगी में दूसरी लड़की आ जाए तो पहली वाली लड़की को हमेशा मर्द भूल ही जाता है। वो दूसरे मर्द होते हैं, अली इन मर्दों में से नहीं। वो अपने खिलौनों के मामले में ऐसा नहीं था, वो तो फिर जीती जागती लड़की। तुम ऐसे ही टेंशन ले रहे हो, सब ठीक होगा। मैं जा रहा हूँ किसी काम से, तुम जिस काम के लिए आए हो वो काम ख़त्म करो। इस लड़की को फ़िलहाल छोड़ो, दूसरी लड़की पर ध्यान दो। इस लड़की को ऐसे नहीं छोड़ सकता। अगर वही लड़की अली की ज़िंदगी में है तो मुझे अफसोस होगा, बहुत ज़्यादा अफसोस। वो चेहरे पर मसनूई परेशानी सजाए कहने लगा, फिर कमरे में उसका कहका गूंजा, बड़ा कमीना है यार, तू बड़ा कमीना है। वो अब मेरे साथ काम नहीं करती। मैंने सुना था कि वो जिसके साथ काम कर रही थी वो भी इस दुनिया में नहीं रही है। शायद ऐसा हो, लेकिन मुझे खुशी होगी कि इस लड़की को इस दुनिया में अकेला देखना। कैसे कह कर गई थी बूढ़ा, और इतना बड़ा नुकसान करवा के आई थी मेरा। मैं अब नहीं छोड़ूंगा उसे। जो करना है सोच समझ के करना। इतना याद रखना, ये पाकिस्तान है, वो मुल्क नहीं जहाँ तुम्हारा सिक्का चलता है, वो जगह नहीं जहाँ तुम्हारी आवाज़ सुनकर सब लोग सहम जाते हैं। ये पाकिस्तान है, यहाँ तुम्हें कोई नहीं जानता, समझे? वो कहता है और कमरे से बाहर निकल गया। मैं जानता हूँ यहाँ मुझे कोई नहीं जानता, तब ही तो यहाँ आया हूँ अपनी पहचान बनाने, अपना नाम बनाने। वो गहरा मुस्कुराया और बेड पर ढह गया। माई कहाँ हो तुम? वो इस छोटे से घर में दाखिल हुई तो पहली आवाज़ अपनी माई को लगाई। अब क्यों आई हैं आप यहाँ? एक मुलाजमा कमरे से बाहर निकलती इस पर धाड़ी थी। गंगा ने हैरत से इस मुलाजमा को देखा। पहले तो कभी किसी की इतनी हिम्मत नहीं हुई थी उसके सामने बोलने की, लेकिन आज कैसे? वो गुस्से से इसके सामने धाड़ रही थी। गंगा ने नागवारी से उसकी जानिब देखा और आगे बढ़ी। मैं तुम्हारे मुंह लगने नहीं आई हूँ, माई को बुलाओ, मैं माई से मिलने आई हूँ। नहीं है तुम्हारी कोई माई यहाँ पर। जिस वक्त उन्हें तुम्हारी ज़रूरत थी तुम यहाँ से चली गई। उन्होंने तुम्हें पुकारा, तुमने एक दफ़ा पीछे मुड़कर नहीं देखा, चली गई वो हमेशा के लिए। छोड़ दी उन्होंने ये दुनिया। खुश हो जाओ तुम, अब तुम्हें यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है। गंगा ने नासमझी से इस औरत को देखा, फिर अंदर कमरे की जानिब बढ़ी। कमरा खाली देखकर गंगा को कुछ गलत होने का एहसास हुआ। मैं पूछ रही हूँ माई कहाँ है? बताओ मुझे माई कहाँ है? वो इसमें मुलाजमा को पकड़कर धाड़ी। बता तो चुकी हूँ तुम्हें, चली गई वो इस दुनिया को छोड़कर हमेशा के लिए। जाते जाते ये भी कह कर गई हैं। उसे कहना अब खुश हो जाए, उसके सर पर कोई जिम्मेदारी नहीं रही। वो कह कर रुकी नहीं थी, वहाँ से बाहर निकल गई। गंगा ने इस कमरे को देखा, फिर पूरे घर पर एक नज़र डाली। वो आज फिर खाली हाथ रह गई थी जैसे वो बचपन में थी। मुंह झुकाकर वो घर से बाहर निकल गई। आंख खुली तो वो रमज़ा और रिदा के घर में अकेली थी। रमज़ा और रिदा ने सुख का सांस लिया और दोनों रुबानिया से मिलने चली गई। निमरा, रुबानिया और नाजिश तीनों सुबह से एक साथ थी। घर में हर तरफ मेहमान थे, सब खुश थे सिवाय एक शख्स के। वो कब से बहाना ढूंढ रहा था रुबानिया से बात करने का, लेकिन कभी नाजिश उसके पास नजर आती, कभी निमरा, तो कभी उसकी माँ उसके साथ होती। रुबानिया तो उससे कोई बात करना ही नहीं चाह रही थी और इत्तेफाक से उसके पास कोई ना कोई होता था। ज़ुबैर ने मौका पाते ही रुबानिया से बात करने का सोचा। रुबानिया किचन में दाखिल हुई तो ज़ुबैर भी पीछे ही दाखिल हुआ। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, ज़ुबैर रुबानिया के रास्ते में खड़े होते हुए बोला। लेकिन मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, चले जाओ यहाँ से। मैं नहीं चाहती यहाँ पर कोई तमाशा लगे, और तुम्हारी माँ का तुम्हें पता है, वो छोटी सी बात का पतंगड़ बना लेती हैं। देखो रुबानिया, यहाँ पर मैं हमारे बारे में बात करने आया हूँ, किसी और के बारे में नहीं। तुम इस रिश्ते से खुश हो क्या? तुम्हें पता है कि वो लड़का कौन है जिससे तुम्हारी शादी हो रही है? कल तक जिसके लिए तुम्हें दिल में नफरत थी, आज उससे
تم شادی کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہو؟ دیکھو یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، یہ میرا مسئلہ ہے، میں کس سے شادی کر رہی ہوں، محبت ہے یا نفرت ہے، تم اپنے کام سے کام رکھو اور میرا راستہ چھوڑو۔ اس سے پہلے کہ میں مما کو بلاؤں، ربانیہ بھی بول رہی تھی کہ نمرا کچن میں داخل ہوئی۔ ربانیہ تمہیں ماما بلا رہی ہیں، تمہارے کمرے میں ہے ماما، کچھ سامان آیا ہے، شاید وہی دکھانا چاہ رہی ہیں تمہیں۔ نازش والے بھی وہیں ہیں، تم بھی وہیں آ جاؤ، نمرا نے ربانیہ کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا اور کچن سے نکل گئی۔ زبیر نے سرد آب بھری اور کچن سے باہر نکل گیا۔ تم نے کہا تھا میرے کمرے میں بلا رہی ہیں اور تم مجھے کہاں لے کر جا رہی ہو؟ ربانیہ نے نمرا کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ کسی طریقے سے تو وہاں سے تیری جان چھڑوانی تھی، بس بول دیا جو منہ میں آیا۔ سارا سامان تو پہلے ہی آ چکا ہے اور سارا سامان تم پہلے ہی دیکھ چکی ہو، تو اب کیا دیکھنا باقی رہ گیا ہے؟ نمرا نے اپنی چھوٹی آنکھیں مزید چھوٹی کرتے ہوئے ربانیہ کو دیکھا۔ اسمارٹ ہوتی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ رہ کر ربانیہ مسکرائی اور نمرا کے ساتھ چلنے لگی۔ یار آج کے دن کا تو پتہ ہی نہیں چلا، شام کے 6 بج رہے ہیں، رمضان نے اپنے مہندی لگے ہاتھوں کو گھورتے ہوئے کہا۔ واقعی آج بالکل بھی معلوم نہیں ہوا، دن گزرنے کا، پہلے شاپنگ اور پھر مہندی لگوانا، پھر گھر کے کام، تھک گئی ہوں آج تو بہت زیادہ، مجھ میں تو گھر جانے کی بھی ہمت نہیں ہے، ادھر ہی سو جائیں گے۔ ہیلو ہیلو، ادھر میرے کمرے میں سونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگوں کو اپنے اپنے گھر کو چلتے ہو، ربانیہ نے غصے سے کہا۔ اچھا جی، ایک ہاتھ کی مار ہو تم ہماری، زیادہ مت بولو۔ کیوں؟ رمضا، ردا نے ہنستے ہوئے رمضا کو دیکھ کر پوچھا تو رمضا نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہلنا نہیں لڑکی تمہارے پاؤں اور ہاتھ دونوں پر مہندی لگی ہوئی ہے، تھوڑا سا ہلی تو یہ خراب ہو جائے گی۔ ربانیہ اٹھنے لگی تو نازش نے گھورتے ہوئے کہا۔ ربانیہ اس وقت صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی، لیکن اس کے پاس مانو تکیوں کا سلاب آیا ہوا تھا۔ 2 تکیے اس کے دائیں ہاتھ کے نیچے تھے، 2 تکیے اس کے بائیں ہاتھ کے نیچے اور 4 تکیے اس کے پاؤں کے نیچے پڑے ہوئے تھے، جو کہ آدھے مہندی سے خراب ہو چکے تھے۔ اف اللہ، لڑکی تم نے تو تکیوں کی حالت ہی بگاڑی ہوئی ہے، امی کو پتہ چل گیا نا تو اچھی خاصی ڈانٹ پڑے گی، نمرا نے کہا۔ کیوں ڈانٹ پڑے گی؟ دلہن کو کوئی ڈانٹتا تھوڑی ہے۔ اب تم لوگ یہاں ٹائم ضائع نہیں کرو، جاؤ جا کر کھانا کھا لو، تمہاری مہندی تو سوکھ چکی ہے۔ میری مہندی سوکھ رہی ہے، میں بعد میں کھا لوں گی، ربانیہ نے کہا۔ نازش، نمرا اور رمضا کمرے سے باہر نکل گئی۔ ربانیہ نے اپنا سر صوفے پر گرایا اور آنکھیں موند لی۔ زبیر کا کہا گیا ایک جملہ اس کے ذہن میں آیا۔ کل تک تم اس سے نفرت کرتی تھی اور آج تمہیں اس سے محبت ہو گئی ہے کہ تم اس سے نکاح کرنے جا رہی ہو۔ کون ہے وہ لڑکا جس سے مجھے کل تک نفرت تھی اور آج محبت ہو گئی ہے؟ ربانیہ نے خود سے ہی سوال کیا، پھر اپنے خیال کو جھٹکتے واپس آنکھیں موند لیں۔ ربانیہ کو اپنے اللہ پر اور اپنے والدین پہ پورا بھروسہ تھا کہ اس کے والدین اور اس کا اللہ اس کے لیے کبھی غلط فیصلہ نہیں کر سکتے۔ بے شک انہوں نے جو چنا تھا وہ بہترین تھا اس کے حق میں، اس لیے بنا کوئی سوال کیے وہ نکاح کے لیے تیار ہو گئی تھی، کیونکہ اسے یہ ہرگز منظور نہ تھا کہ اس کی وجہ سے اس کے والدین جھوٹے پڑتے، اس لیے وہ بنا کچھ بولے شادی کے لیے تیار ہو چکی تھی اور وہ صبح کسی اور کے نام ہونے والی تھی۔ اس چیز کا ڈر اس کے دل میں تھا، لیکن اپنے درد کو چھپائے اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے مسکرا رہی تھی۔ اپی آپ کل اپنے گھر چلی جاؤ گی نا؟ حسنین اس کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ ابے نہیں بدو، کل تو صرف نکاح ہو رہا ہے، اپی کی رخصتی تھوڑی نہ ہے، رخصتی تو 1 ہفتے بعد ہوگی، مما نے کہا ہے۔ حسنین نے ربانیہ کے سر پر ایک اور بم پھوڑا۔ تم دونوں کے ان باتوں میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، مما کہاں ہے؟ ربانیہ نے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے پوچھا۔ مما تو گئی ہوئی ہیں، مما صبح آئیں گی، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے ساری عورتیں جب ایک ساتھ چلی جائیں کہیں تو کہاں واپس جلدی آتی ہیں، ابھی تو صرف اور صرف 6 بجے اور مما والوں نے کہا تھا رات کو زیادہ دیر ہو جائے گی، انہیں ہم انتظار نہ کریں اور سو جائیں، حنین نے کہا اور حسنین کا ہاتھ تھام کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ کیا مطلب 1 ہفتے بعد ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ نکاح کے لیے تو ٹھیک تھا، لیکن یہ رخصتی میں اس چیز کے لیے بالکل نہیں مانوں گی مما، ربانیہ غصے سے کہتی ہوئی آنکھیں موند گئی۔ اچانک کچھ یاد آتے ہی آنکھیں کھولیں اور اپنا سیدھا ہاتھ ہوا میں اٹھا کر اس پر نظر جمائی۔ نفاست و خوبصورتی سے لکھا گیا ایک نام اس کی آنکھوں کے سامنے آیا۔ نہ جانے کیا سوچ کے وہ مسکرائی اور اپنا ہاتھ واپس تکیے پر رکھ کر آنکھیں موند گئی۔ وہ کھانا کھانے کے بعد سمندر پر آ گیا تھا، نیند تو آنی نہیں تھی، اسے اچھے طریقے سے یاد تھا وہ آخری بار وہ سکون کی نیند تب سویا تھا جب اس نے آخری اور پہلی بار اس لڑکی کو دیکھا تھا۔ سگریٹ کو زمین پر پھینکتے ہوئے پانی کی جانب جانے لگا۔ اچانک ایک وجود اسے ٹکرایا، اس سے پہلے وہ زمین بوس ہوتی علی نے اسے تھام لیا۔ وہ پہلے کی طرح ہی سر پر کیپ، چہرے پر ماسک لگائے اس کی باہوں میں تھی، چاند کی روشنی میں اس کی چمکتی آنکھیں صاف دکھ رہی تھی۔ وہ ان آنکھوں کو کیسے نہ پہچانتا، یہ وہی آنکھیں جس نے اس کا سکون برباد کیا تھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں کھو گیا تھا، اس سے پہلے وہ کچھ کہتا یا کرتا وہ اسے دھکا دیتی وہاں سے بھاگ گئی۔ علی اس کی جانب بھاگا لیکن وہ وہاں سے جا چکی تھی۔ پیچھے سے آتے شور نے علی کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ علی بھاگ کر اس کی طرف گیا جہاں سے وہ بھاگتی آئی تھی، لیکن سامنے پڑے مردہ وجود کو دیکھ کر آنکھیں بند کی۔ کتنی بے دردی سے مارا گیا تھا اسے، جگہ جگہ جسم میں ہوئے سوراخ اس بات کا ثبوت تھے کہ وہ تڑپا ہے، جگہ جگہ
कट के निशान। कुछ सोचने के बाद अली उसके पास बैठा और उसके चेहरे को देखा। चेहरे पर भी काफ़ी कट थे और सबसे ज़्यादा भयानक उसके जिस्म में सुराख लग रहे थे। अली वहाँ से उठा और अपना जैकेट सेट करता वहाँ से निकल गया, जबकि पीछे पुलिस की गाड़ियाँ पहुँच चुकी थी। वो कमरे में आया तो अपना लैपटॉप लेकर बैठ गया। कौन है ये लड़की? ये वही थी, लेकिन इसका कत्ल करने का अंदाज कुछ याद आते हैं। अली ने अपने गर्दन पर लगी पट्टी उतार दी और बगौर शीशे के सामने खड़े होकर अपनी गर्दन को देखने लगा। कट इतना गहरा तो ना था, लेकिन फिर भी स्टिचेस लगाए गए थे। अपनी आंखें बंद की, वो मुर्दा वजूद उसकी आंखों के सामने लहराया। आंखें खोलकर अपने गले पर लगे कट को देखा तो माथे पर बल नुमाया हुए। ये वही है, वो कहता कमरे से बाहर निकला। रहमान, रहमान! वो हाल के बीच में खड़ा चीख रहा था। रहमान अपनी आंखें मसलता कमरे से बाहर आया और अली के मुकाबिल खड़ा हुआ। क्या मसला है यार, इतनी रात को भी तुम चीख रहे हो? कोई काम है तो मुलाजिम को बोल दो या सुबह कर लेना। टाइम देख रहे हो इस वक्त, और सुबह हमने जाना भी है। मुझे इस लड़की की सारी डिटेल्स चाहिए। तुम मुझे इस अफसर का नंबर दो जिसको तुमने ये केस हैंड ओवर किया था। यार मैं बोल तो चुका हूँ तुम्हें कि छोड़ दो उसकी जान, क्यों उसके पीछे पड़ गए हो तुम? दूर हो इन सब मामलात से, जैसे पहले दूर रहते आए थे। मेरा काम है, मैं खुद देख लूंगा। वो गुस्से से कहता अपने कमरे की जानिब बढ़ा। यानी कि तुम सब जानते हो कि वो लड़की कौन है? तुमने मुझे खुद नहीं बताया। रहमान के बड़े थे कदम रुके थे। हाँ मैं जानता हूँ वो कौन है, और मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता क्योंकि मैं चाहता हूँ तुम इस मामले से दूर हो, जिस तरीके से पहले दूर रहते आए हो। तुम्हारी जिंदगी पहले ही इन सब की वजह से उजड़ चुकी है, मजीद नहीं। रहमान गुस्से से कहता है अपने कमरे में बंद हो गया। अली ने एक नज़र बंद दरवाजे को देखा और वापस अपने कमरे में चला गया। इतनी सुबह क्यों ले आए हो यहाँ? रहमान ने अली को घूरते हुए पूछा। क्या डायलॉग था शाहरुख का? हाँ कि हम शरीफ क्या हुए, दुनिया ही बदमाश हो गई। गुस्सा दिखाने की जरूरत नहीं है, वो देखो। अली ने आईब्रो उचका कर कहा। रहमान की नज़र सामने बड़े से बॉक्स की तरफ गई। रहमान आगे बढ़ा और बॉक्स पर बंधे रिबन को खोल दिया। बॉक्स के चारों साइड्स जमीन पर गिर गई। देख, BMW i7। रहमान मुस्कुराया और लाल कपड़ा हटाया। BMW? रहमान मुस्कुराया और अली को गले लगा लिया। मेरी तरफ से निकाह का छोटा सा तोहफा, जितना मेरा दोस्त अनमोल है उतना तो मैं नहीं दे सका, लेकिन ये हकीर सा तोहफा है, इसको काबिल कबूल समझूं मैं? अली ने रहमान को खुद से दूर करते कहा। ये बहुत ज़्यादा है अली, आजकल दोस्त सिर्फ नाम के होते हैं, मुश्किल वक्त में सिर्फ नस्ली दोस्त नज़र आते हैं। मुझे नहीं पता कौन सी ऐसी नेकी की है मैंने जो तुम मेरे दोस्त हो, लेकिन अल्लाह का जितना शुक्र करूं उतना कम है कि तुम मेरे दोस्त हो। रहमान ने अली का हाथ थाम कर कहा। गाल में पड़ते डिम्पल साफ नुमाया हुए। रहमान ने बेगौर अली के चेहरे को देखा, फिर सर्द आह भर कर सामने अपने अनमोल दोस्त का दिया हुआ अनमोल तोहफा देखा। तुम मुस्कुराना भूल गए हो अली? रहमान ने अपने बालों में हाथ फेरते हुए कहा। हाँ, वो मेरी मुस्कुराहट साथ ले गए। मुख्तसर सा जवाब देता अंदर की जानिब बढ़ गया। रहमान भी अली के पीछे ही अंदर की जानिब बढ़ गया। इधर मेरी बात सुनो लड़की, रुबानिया ने नाजिश का चेहरा ऊपर करते हुए कहा। नाजिश ने रुबानिया की आंखों में झांका। एक अलग चमक थी रुबानिया की आंखों में, चेहरे पर खुशी साफ नुमाया थी। हुक्म करें इस लड़की की जान, क्या बात है? नाजिश ने मुस्कुराकर रुबानिया को अपने सामने बिठाया और हाथों पर लगी मेहंदी देखने लगी। मेरे निकाह का तोहफा और मेरा सदका कब उतारोगी? तुम्हारे निकाह का तोहफा मुझ पर उधार रहा, और रही बात सदके की तो वो मैं आज उतार दूंगी। तोहफा उधार नहीं भाई, मुझे गाड़ी चाहिए, लैम्बोर्गिनी, बस, ज्यादा नहीं, रुबानिया ने मुस्कुरा कर कहा। नाजिश मुस्कुराए, रुबानिया के माथे पर बोसा दिया। ये मामूली सी चीज मांग ली, तुम कुछ ज्यादा मांग लेती। मैं किसी काम से जा रही हूँ, वापस लौट कर आऊँ तो तैयार रहना। नाजिश मुस्कुरा कर कहती वहां से बाहर की जानिब बढ़ गई। रुबानिया को तो समझ ही नहीं आया था कि वो क्या कहकर गई है। क्या वो तंज करके गई थी? नहीं, तंज नहीं कर सकती वो, रुबानिया ने परेशानी से सोचते हुए कहा और उठकर वाशरूम की जानिब बढ़ गई। थोड़ी देर में रुबानिया के ससुराल वाले भी आने वाले थे। रुबानिया ने जाहिदा बेगम से बात करके रुखसती 1 महीने बाद की करवा ली थी, इसलिए आज वो काफ़ी हद तक पुरसुकून थी। रुबानिया वाशरूम से बाहर निकली तो जुबैर को अपने कमरे में खड़े देखकर माथे पर बल नुमाया हुए। क्या हुआ है? रुबानिया ने खुद को नॉर्मल करते हुए पूछा। रुबानिया, इतनी बड़ी सजा नहीं दो मुझे, मैं मर जाऊंगा। जुबैर बिना वक्त ज़ाया किए रुबानिया के कदमों में बैठ गया था। आंखों में आंसू थे, सुर्ख सूजी हुई आंखें रोने की शुगली कर रही थी। रुबानिया को ऐसा लगा जैसे उसके दिल को किसी ने अपनी मुट्ठी में बेंच लिया था। वो पीछे हुई थी। जुबैर, क्या कर रहे हो ये तुम? रुबानिया ने हैरत से जुबैर को देखा। क्रिस्टल ग्रे आंखें जो काफी हद तक सूजी हुई थी, गोरी रंगत जिसमें सुर्खी घुली हुई थी, माथे पर बिखरे बाल, सुतवा नाक, बारीक हल्की गुलाबी लब, कसरती जिस्म जो उसके पाँव में पड़ा था। वो कहीं से भी वो जुबैर लग ही नहीं रहा था जो हमेशा हंसा करता था। देखो रुबानिया, मैं हमेशा तुम्हारे कदमों में यहीं पड़ा रहूंगा, मुझसे मेरी मोहब्बत मत छीनो। जुबैर, बेवकूफ़ मत बनो, मैंने कभी कहा कि मुझे तुमसे मोहब्बत है? रुबानिया मुंह फेर गई। नहीं, लेकिन मुझे तुमसे मोहब्बत हुई है, हर पल हुई है, पल पल हुई है। मुझे खुद से दूर नहीं करो, मैं मर जाऊंगा, यकीन करो मेरा। मैं कल से जब जब ये सोच रहा हूँ कि तुम किसी और की हो जाओगी, मेरा वो बोलते बोलते रुका और अपना सीना रब किया।
मेरा सांस बंद होता है। वो रुबानिया की ब्राउन कान सी आंखों में झांकते हुए बोला, जुबैर, मैं तुम्हारी मोहब्बत की कदर करती हूँ। तुमने मुझ जैसी मामूली लड़की को अपनी मोहब्बत के काबिल समझा, लेकिन यकीन करो मैं अपने रब और माँ बाप के फैसले में खुश हूँ। जुबैर ने एक नज़र बेबसी से रुबानिया को देखा। न जाने कितनी देर वो उसे खड़ा ऐसे ही देखता रहा, जैसे वो आज उसे आखिरी बार देख रहा है। उसके बाद वो उसे देख नहीं पाएगा। रुबानिया ने अपना रुख बदला और ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई। वो वहीं खड़ा उससे बंद दरवाजे को देखता रहा। थोड़ी देर बाद मुर्दा कदम उठाते कमरे से बाहर निकल गया। रुबानिया ने बाहर झांका तो वो वहां नहीं था। न जाने क्यों रुबानिया की आंखें नम हुई थी। वजू तो वो पहले ही कर चुकी थी। अब रब के हजूर वो खड़ी हुई। नफल अदा करने के बाद वो अपने रब के सामने रोई थी, या अल्लाह, मुझे सिर्फ अपने होने वाले महरम से मोहब्बत होगी, ना महरम से मोहब्बत मेरे बस में नहीं। जुबैर के लिए मेरे दिल में कोई जज्बात नहीं थे। उसका दिल तोड़ दिया मैंने, या अल्लाह, मैंने दिल तोड़ दिया उसका। वो अपना मुंह अपने हाथों में छुपाए रो रही थी। अल्लाह पाक, मुझे और मेरे होने वाले महरम को किसी भी किस्म की बदवा से बचा ले। मैं नहीं चाहती जुबैर की बदवा लगे मुझे, मैं सच में नहीं चाहती। अल्लाह पाक, उसके दिल से मेरे लिए मोहब्बत निकाल दो, नफरत डाल दो। अल्लाह, सिर्फ नफरत। जुबैर को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखिएगा। अल्लाह, मैंने उसका दिल तोड़ दिया है, वो बहुत तकलीफ में। अल्लाह मियाँ उसे सब्र दे। रुबानिया मुसलसल बैठी जाए नमाज पर रो रही थी। किसी के हाथ का लम्स अपने कंधों पर महसूस करते ऊपर देखा तो निमरा खड़ी थी। रुबानिया निमरा के गले लगकर रोने लगी। बस रुबानिया, अल्लाह पाक के फैसले में खुश हो जाओ। दुआ की है ना जुबैर के लिए, अल्लाह उसे भी सब्र देगा और देख लेना, उसे मोहब्बत होगी, तुमसे ज़्यादा मोहब्बत करेगा। वो अपने महरम रिश्ते से तुम रोना बंद कर दो प्लीज़, और उठो, पार्लर जाना है ना। मुझ में हिम्मत नहीं है नमी, मेरा दम घुट रहा है। मैंने ये क्या कर दिया? मैंने अशरफुल मखलूकात का दिल तोड़ दिया। अल्लाह पाक मुझे माफ़ नहीं करेंगे। रुबानिया, तुमने कुछ नहीं किया। बात नसीब की होती है। मोहब्बत किस्मत और नसीब से मिलती है, और हम ठहरे बदकिस्मत लोग मोहब्बत ही खो बैठे हैं। निमरा खोए अंदाज में बोली। रुबानिया ने नजर उठाकर निमरा को देखा, जिसकी आंखों से अब आंसू रवा थे। रुबानिया, बाहर आओ, जल्दी देर हो रही है। जायदा बेगम कमरे में दाखिल होते हुए बोली, तुम दोनों रो क्यों रही हो? जायदा बेगम दोनों की तरफ बढ़ी और अपने गले से लगाया। आपसे दूर चली जाऊंगी कुछ दिनों में ही, इसलिए बस दिल उदास है। रुबानिया ने बात का रुख बदला। मेरी जान, मेरी जिंदगी, ये वक्त सब पर आता है, किसी पर जल्दी तो किसी पर देर से, लेकिन ये बात याद रखना रुबानिया, जिस तरह तुम्हें तुम्हारा बाप अजीज है, वैसे ही उसे अजीज रखना। वो कभी तुम्हें हमारी कमी महसूस नहीं होने देंगे। जायदा बेगम ने कहकर रुबानिया के माथे पर बोसा दिया और फिर निमरा के, चलो उठो, तुम दोनों पार्लर चली जाओ। नाजिश भी वहीं आ जाएगी। जायदा बेगम को जब खुद पर कंट्रोल करना मुश्किल लगने लगा तो दोनों को छोड़कर वहां से बाहर निकल गई। आखिर माँ थी, वह कैसे खुद को दिलासे दे रही थी। रुबानिया के सामने अगर वो कमजोर पड़ जाए तो रुबानिया को कौन संभालता? वो तो जायदा बेगम ही जानती थी कैसे अपने एक लौते लगते जिगर को किसी के हवाले करने जा रही थी। न जाने कहाँ से आती है माँ बाप में इतनी हिम्मत कि वो अपनी बेटियों को पाल कर बड़ा करके किसी अनजान के हवाले कर देते हैं, अपने घर की रहमत और किसी और के घर की जीनत बना देते हैं। क्या बीतती है बाप पर जब बेटी के नाम के आगे से बाप का नाम हटाकर किसी अनजान का नाम जोड़ दिया जाता है और फिर वो हमेशा के लिए उसकी हो जाती है। माँ बाप जिन्होंने पाल कर बड़ा किया, उनसे ज़्यादा हक उस अनजान शख्स का हो जाता है। वो अनजान शख्स ही उसका अपना हो जाता है, मजाजी खुदा, उसका शोर, उसका हमसफर जो ज़िंदगी भर उसके साथ रहता है। जायदा, हिम्मत रखो, रुबानिया ने ऐसे देख लिया तो उसे कौन संभालेगा? जायदा, रुबानिया के वालिद ने कहा, मुझे तो समझ में नहीं आता, मैं अपने दिल को कैसे समझाऊं कि बेटियां तो होती पराई हैं। एक दिन उन्होंने अपने घर जाना है, खुद को संभालो और जाओ। रुकैया, रुबानिया की खाला बुला रही हैं। जुबैर को भी अभी घर से बाहर निकलते देखा था, इतना काम उसे बताया था, लेकिन उस लड़के ने एक काम नहीं किया। अच्छा, आप उसे कुछ नहीं कहें, जो काम रहते हैं जल्दी से निपटाएं। रुबानिया जा रही है पार्लर के लिए। आधा दिन तो गुजर चुका है, बाकी कुछ ही टाइम रह गया, हाल भी पहुंचना है। फिर हम लोगों ने काम सारा अभी निगरानी में करवाइएगा, कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। अरे बेगम, आप अपने शोहर पर यकीन रखें, काम सारा आपका शोहर ही करवा रहा है, बस आप अपने आप को संभालें। अच्छा, बस अब ज़्यादा चिपकने की जरूरत नहीं है, पीछे रहे, मुझसे शर्म तो नहीं आती आपको? ऐसे सरेआम शुरू हो जाते हैं, ये भी नहीं देखते कि घर में मेहमान है हर जगह। जायदा बेगम अपने कंधे से जाहिद साहब का हाथ उठाती बोली, मेहमान है तो क्या? वो क्या कहते हैं कि अपनी बीवी से दूर हो? मैं पीछे हटे। जायदा बेगम उन्हें खुद से दूर करती आगे बढ़ गई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो मजीद रुकी तो उनका जाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होगा। पीछे से जाहिद साहब का कहका गूंजा, मुझे यहाँ बुलाने का मतलब शाम में मिलना ही था हमने। वो सामने बैठी लड़की को देखकर बोला, मैं जानती हूँ शाम में मिलने वाले थे, लेकिन मैं चाहती थी उससे पहले मैं आपसे बात कर लूँ। वो अपनी गाल निकाल कर उसके सामने रखती बोली। मुकाबिल मुस्कुराई और एक नज़र रेस्टोरेंट में घुमाई। इन दोनों के अलावा उस वक्त रेस्टोरेंट में कोई भी मौजूद नहीं था, यानी कि वो अपना काम बहुत सफाई से करती थी। कोई भी नहीं है। वो मुस्कुराई और अपनी कैप उतारी। ऐसे ही जाती हो हमेशा? ना चाहते हुए भी वो सवाल कर बैठा।
ہاں میری عادت ہے، جو بھی کام کرتی ہوں بہت صفائی سے کرتی ہوں تاکہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ وہ کام میں نے ہی کیا ہے۔ جانتا ہوں، وہ بے فکر اس کے سامنے بیٹھا بولا۔ نازش نے اپنا ماسک اتارا اور اپنی کیپ کے ساتھ رکھا ہاتھ باندھ کر بغور رحمان کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ گوری رنگت، ہلکی بیئرڈ، نیلی آنکھیں، بے شک وہ ربانیہ کے ساتھ اچھا لگتا۔ میرا معائنہ کرنے کے لیے مجھے بلایا ہے یا کچھ بولو گی؟ نازش کو اپنی طرف ایسے دیکھتے دیکھ کر بولا۔ ہاں بولنا تو چاہتی ہوں لیکن سوچ رہی ہوں کیا بولوں۔ جو بولنے کے لیے بلایا وہ بولو، کیونکہ نہ ہی تمہارے پاس زیادہ ٹائم ہے اور نہ ہی میرے پاس زیادہ وقت ہے، یہ بات تم بہت اچھے سے جانتی ہو۔ ہاں جانتی ہوں، انٹی والوں نے تو شاید تم سے بات کر لی تھی اور ربانیہ کو تو یہ معلوم بھی نہیں کہ اس کا نکاح تم سے ہو رہا ہے، اس لیے میں چاہ رہی تھی کہ میں خود ہی تم سے بات کر لوں۔ انٹی والوں نے تو زحمت نہیں کی ہوگی تم سے کوئی سوال کرنے کی، اب جو سوال کرنے ہیں میں نے ہی تو کرنے ہیں تم سے۔ ہاں ضرور، تمہارے سوالوں کے جواب دینے کے لیے تو میں یہاں آیا ہوں۔ روح یارم، ناول تو پڑھ لیا ہوگا تم نے؟ ہاں بالکل، میں ناول نہیں پڑھتا اسی لیے مجھے یہ فضول لگا، لیکن یہ ناول مجھے سینڈ کر کے پڑھانے کا مطلب؟ یارم کی محبت تو دیکھ لی ہوگی تم نے روح کے لیے۔ ہاں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تم کیا چاہتی ہو؟ مجھے سیدھا سیدھا کیوں نہیں بتا دیتی؟ میری دوست سے یارم جیسی محبت کرو۔ اف لڑکی، تو اتنا بڑا ناول پڑھوانے کی کیا ضرورت تھی؟ نازش ہنسی اور تھوڑا پیچھے ہو کر ویٹر کو اشارہ کیا۔ آپ کو پتہ ہے ربانیہ میرے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، یا یوں کہوں کہ جان بستی ہے میری اس میں۔ اسلام میں اگر نکاح فرض نہ ہوتا تو یقین کیجئے میں ربانیہ کا نکاح کبھی آپ سے نہیں ہونے دیتی۔ اچھا، اور تمہیں لگتا ہے میں پیچھے ہٹ جاتا؟ وہ دونوں ہاتھ ٹیبل پر ٹکاتے ہیں اس کی آنکھ میں جھانک کر بولا۔ ہاں ہاں جانتی ہوں، لیکن جہاں تک بات میری ہے، جتنی محبت میں کرتی ہوں نا، دعویٰ سے کہہ سکتی ہوں اتنی محبت تم نہیں کرتے۔ تمہارا دعویٰ غلط ہے، میں نہیں جانتا تمہاری محبت اس کے لیے کتنی ہے، لیکن تم یہ نہیں کہہ سکتی کہ میری محبت سے زیادہ تمہاری محبت ہے۔ اس سے محبت میں اس حد تک آگے نکل آیا ہوں کہ چھوڑو، تمہیں نہیں بتا سکتا۔ جو محبت مجھے اس سے ہے اس کا اظہار میں اسی کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، کسی اور کے سامنے نہیں۔ رحمان کہہ کر مسکرایا۔ میری بات اتنی یاد رکھنا، میں نے زندگی میں صرف اور صرف مما کو اس کے اوپر غصہ کرتے دیکھا ہے، اس کے بابا بھی کبھی اس کے اوپر غصہ نہیں کیا، اور نہ مجھے یہ پسند ہے کہ ربانیہ پر کوئی غصہ کرے۔ ہم دوستوں کا مذاق چلتا ہے، ہم دوست غصے میں ایک دوسرے کو چھو لیتے ہیں، اس کی مما چھو لیتی ہیں اسے، لیکن اتنی بات یاد رکھنا، ہاتھ اٹھانا تو دور کی بات ہے، تم نے کبھی اگر غصے سے دیکھ بھی لیا نا تو تباہ کر کے رکھ دوں گی میں تمہیں، اتنی بات یاد رکھنا۔ تم مجھے ڈرانا چاہ رہی ہو؟ رحمان طنزیہ مسکرائے۔ نہیں، خود سے باور کروا رہی ہوں، یقیناً تم میرے بارے میں سب کچھ جانتے ہو۔ کیا کہتے ہو تم لوگ؟ ہاں کافر ہوں میں، اور کافر گناہ اور برائی میں فرق نہیں جانتے۔ غلط ہو تم، ہمارے اسلام نے کسی کو کافر کہنے کا حق دیا ہی نہیں، اور نہ جانے کب وہ مسلمان ہو جائے اور اس چیز کا گناہ ہمیں مل جائے۔ میں نہیں کہتا کہ تم کافر ہو، تم بھی عام لڑکیوں جیسی عام لڑکی ہو، فرق ہے تو صرف ایمان کا۔ ہمارے پاس ایمان ہے الحمدللہ، اور تمہارے پاس ایمان نہیں ہے، اللہ جانے کب تمہیں ہدایت ہو جائے۔ آپ پہلے انسان ہو جس نے اتنی پازیٹیو سوچ ظاہر کی ہے، ورنہ آج تک میں جس سے بھی ملی ہوں نا مجھ سے اکتاہٹ محسوس کرتا ہے۔ ہندو ہوں تو کیا ہوں، تو انسان ہی، دکھنے میں بھی ان جیسی ہوں، 2 آنکھیں ہیں، چہرہ رکھتی ہوں، جس چیز سے وہ بنے ہیں اسی چیز سے میں بنائی گئی ہوں، لیکن جب دوسرے لوگ میری طرف دیکھ کر منہ بناتے ہیں تو میرا جھوٹا تک کھانا وہ لوگ پسند نہیں کرتے تھے۔ اس وقت میں ربانیہ اور ان کے گھر والے میرے ساتھ تھے، جو میں کھا رہی ہوتی تھی ہاتھ سے چھین کر کھا لینا، جو میں پیتی تھی، جس گلاس میں پیتی تھی، جس برتن میں میں کھاتی تھی، وہ سب انہوں نے استعمال کیے، کبھی محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ میں ان کے مذہب کی ہوں ہی نہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو فرق نہیں کیا تھا، انہوں نے تو مجھ جیسوں کے ساتھ بیٹھ کر کھایا تھا، لیکن آج کل کے لوگ مجھے دیکھ کر منہ بنا لیتے ہیں، ہندو ہے یہ تو کافر ہے، سامان نہیں دو اس کو، یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو۔ اب تو میں یہ بھی چھپانے لگی تھی کہ کس مذہب کی ہوں میں، تو وہ ربانیہ تھی جس نے مجھے یہ نام دیا، نازش۔ وہ مجھے اپنا ناز سمجھتی ہے، فخر کرتی ہے مجھ پر، اور یہی تو معنی ہے نازش کے۔ جتنے احسان ربانیہ والوں کے مجھ پر ہے نا، میں چاہ کر بھی نہیں اتار سکتی۔ تمہارے سامنے میں یہ سب اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں جانتی ہوں یہ سب جاننے کے بعد تم ربانیہ کی ہمیں بہت اچھے طریقے سے جان جاؤ گے، اہمیت، اسے کبھی تکلیف پہنچانے کا نہیں سوچو گے۔ ہر مسلمان ایک سا نہیں ہوتا، جہاں ایسی جائز سوچ رکھنے والے لوگ ہیں وہاں اچھے بھی تو ہیں، وہ لوگ کبھی فرق نہیں کرتے۔ میں نہیں جانتی کہ وہ لوگ کہاں سے ہیں، خیر یہ سب باتیں فضول ہیں، وہ کہہ کر ہنسی اور چائے ویسے ہی چھوڑ کر اٹھی۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، شام میں ملتے ہیں، وہ کہہ کر رکی نہیں تھی، وہاں سے چلی گئی تھی، رحمان کو گہری سوچ میں چھوڑ کر۔ سنو، وہ کپ اٹھا کر پھینک دینا، وہ ہندو تھی لڑکی۔ ریسٹورینٹ کے مینیجر کی آواز رحمان کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ رحمان نے ایک نظر اٹھا کر اس مینیجر کی جانب دیکھا جو اب اپنے کام میں مصروف تھا۔ ویٹر نے کپ اٹھایا تھا، ابھی اس میں چائے ویسے ہی موجود تھی کیونکہ نازش بنا چائے پیے ہی وہاں سے جا چکی تھی۔ چائے نہیں پی ہے، اس نے پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے، رحمان نے گھورتے ہوئے کہا۔ سر انہوں نے ہاتھ تو لگایا ہے نا، تو اب ہمیں اس کو پھینکنا پڑے گا، وہ ویٹر کہہ کر کپ اٹھا کر ٹرے میں رکھنے لگا۔ رحمان نے اپنا کپ اٹھایا اور ٹرے میں رکھ دیا، اور جس کپ کو نازش نے چھوا تھا وہ کپ اٹھا کر اپنے سامنے رکھا۔ میں مسلمان ہوں، میں نے اس کپ کو ہاتھ لگایا ہے، یہ کپ لے جا۔ رحمان نے ٹرے میں رکھے
اپنے کپ کی طرف اشارہ کر کے کہا تو ویٹر سر جھکاتا وہاں سے نکل گیا۔ ایسا تو نہیں سناچا تھا مسلمانوں کو ہمارے نبی نے مسلمان پڑھ لکھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے زیادہ پڑھا لکھا کوئی ہی نہیں، ہندو ہے تو کیا انسان ہے، یہ نہیں کہ دنیا میں ہر طرف برے لوگ موجود ہیں، چھوٹی سوچ کے لوگ موجود ہیں، جہاں نیگیٹو سوچ والے لوگ ہیں وہاں پازیٹیو سوچ رکھنے والے لوگ بھی ہوتے ہیں جو ہمارے نبی کے نقش قدم پر چلتے ہیں۔ ہمارے نبی نے بھی تو ہندو کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا تھا، ہم اپنے نبی کی سنت پر چلنا تو دور کی بات ان کی تو سنتوں کو بھی بھول چکے ہیں، ان کی باتوں کو بھول گئے ہیں، ان کے کاموں کو بھول چکے ہیں۔ رحمان ابھی چائے پی رہا تھا کہ اپنے کندھے پر وزن محسوس ہوا اور وہ گہرا مسکرایا اور علی کو دیکھا۔ علی کو دیکھ کر ایک زوردار کہہ کر ریسٹورنٹ میں گونجا، یعنی کہ رحمان کی کہی بات اس نے سچ کر دکھائی تھی۔ جو پہلے بال وولف کٹ میں نظر آتے تھے آج وہ نفاسہ سے سیٹ کیے گئے تھے، ہلکی بیئرڈ، گندمی رگت، براؤن آنکھیں، سفید کلر کے سادے سے لباس میں وہ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ ہینڈسم لگ رہا رحمان کہہ کر مسکرایا۔ بکواس نہیں کر، میرے اتنے اچھے بالوں کو تو نے کٹ کروایا میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ ہاں نہیں بھولا، یہ سمجھ تو نے میرے نکاح کا تحفہ دے دیا مجھے، رحمان کہہ کر ہنسنے لگا۔ کیا کہا تو نے؟ میں نکاح کا تحفہ تو تجھے صبح ہی دے چکا تھا، یہ بات اس لیے مانی میں نے کیونکہ تو نے اتنے دل سے کہا تھا۔ اور پھر اب تیرے آنکھوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ رحمان کا کہنا تھا کہ علی نے غصے سے رحمان کو دیکھا اور واپس اٹھ کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ میں اس لڑکی کا کچھ نہیں کر سکتا، رحمان نے اپنا سر جھٹکا اور واپس چائے پینے لگا۔ وہ لوگ کراچی سے جلدی آ گئے تھے کیونکہ نازش اس سے پہلے کوئی بات کرنا چاہتی تھی۔ وہ تیار ہو کر اس وقت اس کے سامنے کھڑی اپنا آپ آئینے میں دیکھ رہی تھی۔ نفاسہ سے کیا گیا میک اپ بالوں کو جوڑے کی شکل میں قید کیا گیا تھا، کچھ آوارہ لیٹیں منہ پر جھول رہی تھی، میچنگ کی جولری، وائٹ کلر کا غرارہ اور ہم رنگ دوپٹہ سر پر سیٹ کیے وہ بالکل ایک شہزادی لگ رہی تھی۔ نازش جب کمرے میں داخل ہوئی تو نظر سامنے کھڑی ربانیہ پر پڑی، چھوٹی آنکھیں، چھوٹی سی ناک، خوبصورتی سے تراشے گئے باریک لب اور نفاسہ سے کیا گیا میک اپ اس کو مزید خوبصورت بنا رہا تھا۔ نازش تو اپنی نظر ہی نہیں ہٹا پا رہی تھی۔ ماشاءاللہ بہت زیادہ پیاری لگ رہی ہو، نازش نے ربانیہ کے پیچھے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ربانیہ نے شیشے میں نازش کا عکس دیکھا، بیبی پنک کلر کی پاؤں کی چھوتی فراک، بھرے بھرے گال، بڑی بڑی آنکھیں جن میں آج بلو لینس لگائے تھے، خوبصورتی سے تراشے گل لب، نفاسہ سے کیا میک اپ، جولری کے نام پر صرف چھوٹے سے ایئرنگ اور ماتھے پر بندیاں لگائی تھی، بالوں کو کرل کر کے آزاد چھوڑا تھا۔ بے شک وہ دکھنے میں خوبصورت تھی، تم بھی کچھ کم نہیں لگ رہی ہو، نکاح میرا اور چمک تم رہی ہو، ربانیہ کہہ کر مسکرائی اور اپنا رخ بدل لیا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تمہاری سوچ ہے، تم پیاری لگ رہی ہو، بہت زیادہ پیاری، اتنی کہ اتنا پیارا کوئی بھی نہیں لگا آج تک۔ نازش نے مسکرا کر ربانیہ کو گلے لگایا۔ بس سارا پیار اسی کو دے دو گی، میں بھی ہوں یہاں پر، نمرا نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا تو دونوں کی نظر نمرا کی جانب اٹھی۔ نمرا اور نازش کا ڈریس سیم تھا، بیبی پنک کلر کی فراک، نفاست سے کیا گیا میک اپ، تیکھے نقوش، چھوٹی چھوٹی آنکھیں جن میں بلو لینس لگائے گئے تھے، بالوں کو اسٹریٹ کر کے آزاد چھوڑا گیا تھا۔ تم بھی کچھ کم نہیں لگ رہی، لڑکی ہمارے ساتھ رہا کرو، ہم اپنا حسن تمہارے ساتھ شیئر کرتے رہا کریں گے۔ نازش نے اپنے بالوں کو چھو کر ادا سے کہا۔ ربانیہ مسکرائی۔ بس رہنے دو، تم لوگ ہمیشہ میری ٹانگ کھینچنے کے چکر میں رہتی ہو، اگر میں کچھ بولتی ہوں تو وہ بھی میں نے تم لوگوں سے سیکھا ہے، اگر میں زیادہ پیاری ہوں تو وہ بھی میں تم لوگوں سے میں نے حسن لیا۔ واہ بھائی واہ، نمرا نے اپنی چھوٹی آنکھیں مزید چھوٹی کی۔ اچھا نا ادھر آؤ، نظر کا ٹیکا لگوا لو، ربانیہ نے نمرا کو اپنے پاس سے آنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ماشاءاللہ میری تینوں بچیاں بہت زیادہ پیاری لگ رہی ہیں، زاہدہ بیگم نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا اور پھر تینوں کو باری باری نظر کا ٹیکا لگایا۔ نمرا کی ماں کو کسی کام سے پنجاب جانا پڑا جس وجہ سے وہ آج یہاں موجود نہیں تھی۔ ربانیہ نکاح کے لیے حال میں ہی جاتی لیکن طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے انہیں گھر آنا پڑا۔ اچھا چلو تم لوگوں نے حال کے لیے بھی نکلنا ہے، تم تھوڑی دیر آرام کرو ربانیہ، پھر میں تمہیں کچھ کھانے کے لیے بھی دے دیتی ہوں، تم نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ زاہدہ بیگم ربانیہ کے ماتھے پہ بوسہ دے کر باہر کی جانب بڑھی۔ یہ کیا بات ہوئی مما، سارا پیار آپ کا اس بیٹی کے لیے، ہمیں تو آپ نے کچرے سے اٹھایا ہے۔ زاہدہ بیگم نے جب نازش کے ماتھے پر بوسہ نہ دیا تو نازش نے چڑ کر کہا، آئے ہائے جلنے کی بدبو آ رہی ہے۔ ربانیہ نے ہاتھ ناک کے آگے ہلاتے ہوئے کہا۔ نازش اور نمرا نے گھور کر ربانیہ کو دیکھا۔ آ جاؤ میری بچی آ جاؤ، زاہدہ بیگم نے باری باری نمرا اور نازش کے ماتھے پر بوسہ دیا اور پھر نکل گئیں۔ ابھی انہیں گئے تھوڑی دیر گزری تھی جب گھر سے باہر ڈول بجنے کی آواز سنائی دی، تینوں کھڑکی کی جانب بڑھی اور گلی میں ہوتا شور سننے لگی۔ لے آؤ بھائی دولہے کو، روحان ڈھول کو گلے میں ڈالتا بولا۔ علی اور ریحان رحمان کو اپنے گندوں پر بٹھائے محلے میں داخل ہوئے۔ سب کی نظریں ان چاروں کی طرف اٹھی۔ ربانیہ دولہے کا چہرہ دیکھنا چاہا لیکن گلی میں لگی لائٹ جو کہ کافی حد تک نیچے تھی اور رحمان کے چہرے کے آگے تھی جس کی وجہ سے وہ رحمان کا چہرہ نہ دیکھ سکی، اور ایسا ہی حال کچھ نازش اور نمرا کا تھا، وہ ان تینوں کو دیکھ ہی نہیں پائی۔ سنو سنو سنو، روحان نے ڈھول بجاتے ہوئے سب کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ دلہن کے گھر والوں سنو۔ زاہد اقبال صاحب گھر سے باہر نکلے اور روحان کو دیکھ کر مسکرائے۔ رحمان کا دھیان اوپر کھڑکی کی طرف گیا جہاں ایک آنچل لہراتا نظر آیا، چہرے کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ یہ دولہا ہمارا چھوٹا بچہ ہے اور اس کے
دھونے کے لیے آپ کی بیٹی درکار ہے، کیا آپ کی اجازت ہے؟ وہ بنا کسی لحاظ کے سب کے سامنے بولا۔ استغفراللہ، ربانیہ نے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ اس کی آنکھیں باہر آنے کو تھیں، وہ اس کے سسرال میں آ کر سسر کے سامنے یہ کہہ رہا تھا۔ کیا پک رہا ہے تو؟ رحمان نے غصے سے کہا۔ اس سے پہلے رحمان نیچے آ کر کوئی کارروائی کرتا، روحان ڈول وہیں پھینکتا وہاں سے بھاگا تھا۔ انکل، آپ اس کی باتوں کو نظر انداز کیجیے گا، علی نے رحمان کو نیچے اتارتے ہوئے کہا اور رحمان کا ہاتھ پکڑے واپس کی راہ لی۔ معاف کیجیے گا، بچے کچھ شرارت کرنا چاہتے تھے اس لیے میں انہیں یہاں لے آیا، شفیق صاحب نے زاہد صاحب کے بغل گیر ہوتے کہا تو زاہد صاحب مسکرائے۔ کوئی بات نہیں، بچے ہیں، آئیں، آپ اندر چلیں۔ نہیں، اندر کہاں جناب، مہمان پہنچ چکے ہیں، اب ہمیں بھی نکلنا چاہیے، شفیق صاحب نے کہا۔ زاہد صاحب مسکرائے اور سباد میں سر ہلایا۔ تھوڑی دیر میں سب حال کے لیے روانہ ہوئے۔ ربانیہ کے چہرے پر لال کلر کا دوپٹہ ڈال دیا گیا تھا جس کے باعث اس کا چہرہ صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ردا اور رمزہ بھی اس وقت برائڈل روم میں نازش والوں کے ساتھ تھیں۔ جہاں نازش اور نمرہ کا ڈریس سیم تھا ویسے ہی ردا اور رمزہ کا ڈریس سیم تھا۔ نازش نے رمزہ کو دیکھا، براؤن کلر کی چھوٹی سی شرٹ کے ساتھ غرارہ براؤن آنکھیں، چھوٹی ستوان ناک، خوبصورتی سے تراشے گئے لب، نفاست سے کیا گیا میک اپ اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہا تھا۔ بالوں کو جوڑے کی شکل میں قید کیا ہوا تھا، کچھ آوارہ لیٹیں چہرے پر چھوڑی گئی تھی۔ نازش کی نظر اب ردا پر پڑی تھی، وہ ایک گرے آنکھوں والی گڑیا لگ رہی تھی۔ نازش نے دل ہی دل میں ان کا سراہنا اور ربانیہ کے پاس بیٹھی۔ گھبرانا نہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، نازش نے ربانیہ کے ہاتھ پر زور دے کر کہا۔ بہن، تو کون سا میری جگہ نکاح کر لے گی؟ جب تجھ پر یہ وقت آئے گا تب پوچھوں گی تجھ سے، ربانیہ نے کہہ کر ہاتھ جھٹکا۔ نازش مسکرائی۔ نازش مزید کچھ بولتی، زاہدہ بیگم کمرے میں داخل ہوئی۔ نازش، تم لے کر آؤ، اسے باہر نکاح کے لیے بلا رہے ہیں۔ مما، اتنی جلدی کیا ہے، رک جائے نا، ربانیہ روحانسی ہوئی۔ میری جان، ٹائم دیکھو، پہلے ہی 12 بجنے والے ہیں رات کے، مزید دیر نہیں کر سکتے، شوٹ بھی تو ہونا ہے نا تم دونوں کا، زاہدہ بیگم پیار سے کہتی ربانیہ کا ہاتھ تھام کر باہر کی جانب بڑھی۔ نازش رمزہ، ردا اور نمرہ کو لے کر پہلے ہی کمرے سے باہر نکل چکی تھی۔ ربانیہ کانپتے ہوئے زاہدہ بیگم کے ہمراہ ہوئی۔ زاہدہ بیگم ربانیہ کو سہارا دیے باہر آئی۔ ہر طرف اندھیرا دیکھ ربانیہ کی گرفت زاہدہ بیگم کے ہاتھ پر مضبوط ہوئی۔ حال میں ہر طرف بہت مگوئیاں ہو رہی تھیں، اندھیرا ہونے کے باعث تبھی فوکس لائٹ آن ہوئی تو سب کی نظریں سلائڈ میں کھڑی لڑکی پر گئی تھیں۔ چندا، میری چندا، تجھے کیسے میں یہ سمجھاؤں، مجھے لگتی ہے تو کتنی پیاری رے۔ نازش ایک ایک لفظ پر سٹیپ کرتی ربانیہ کے قریب آئی اور ربانیہ کا ہاتھ تھاما۔ اب فوکس لائٹ نمرہ، ردا اور رمزہ پر تھی اور سب کی نظریں ان پر تھیں۔ مجھے لگتی ہے تو کتنی پیاری رے، ان تینوں سے ایک جیسا سٹیپ کیا۔ اوہو، خوشیاں جتنی ہیں سب ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاؤں، تیری ڈولی کے سنگ کر دوں ساری رے۔ نازش نے ربانیہ کے ہاتھ پر بوسہ دیا اور ربانیہ کو اپنے ہمراہ لے کر آگے بڑھی۔ تیری ڈولی کے سنگ کر دوں ساری رے۔ اب نازش اسٹیج کے سامنے ربانیہ کا ہاتھ پکڑے اسے گول گول گھما رہی تھی اور ردا، رمزہ اور نمرہ اس کے آس پاس گول گھوم رہی تھی اور ان کے اوپر پھول گر رہے تھے جو ماحول کو مزید حسین بنا رہے تھے۔ ابے یار، یہ تو تیرا کام تھا، یہ لڑکی کیوں کر رہی ہے؟ روحان نے رحمان کے کان میں سرگوشی کی۔ رحمان مسکرایا۔ ویسے تو لڑکیوں کی ستون ہوتی ہے پر مجھے لگتا ہے میرے لیے ستون ثابت ہوگی، رحمان نے کہہ کر ریحان کی جانب دیکھا جو غصے سے رمزہ کو گھور رہا تھا۔ گرے کلر کا 3 پیس سوٹ، براؤن آنکھیں، گوری رنگت جس میں سرخی گھلی ہوئی تھی، ستوان ناک، انابی لب، کسرتے جسم، ماتھے کی رگیں صاف ابھری نظر آ رہی تھیں۔ ریحان کا بس نہیں چل رہا تھا رمزہ کی طرف اٹھی ہر نظر کو جھکا دے اور اسے دیکھنے والے ہر شخص کو آگ لگا دے۔ ریحان، کیا ہوا؟ روحان نے ریحان کو پکارا۔ ریحان نے غصے سے روحان کو دیکھا، پھر رمزہ کو۔ برو، کول ڈاؤن، دوست کی شادی انجوائے کرنے دو، روحان کہہ کر رحمان کی جانب بڑھا۔ ریحان بھی اس کے پیچھے ہی بڑھا۔ رحمان نے اس سفید کلر کا سادہ سوٹ زیب تن کیا ہوا تھا اس وقت اور اوپر وائٹ ہی واس کوٹ تھا جس پر کام کیا گیا تھا۔ نفاست سے سیٹ کیے بال، گوری رنگت، ہلکی ہلکی بیئرڈ، نیلی آنکھیں، ستواں ناک، خاموشی سے بس ربانیہ کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ رہا تھا جسے نازش ہاتھ سے تھامے اسٹیج کے اوپر لے آ رہی تھی اور پھولوں کے بنے پردے کے پیچھے بٹھایا۔ تھوڑی دیر میں نکاح کی رسم ادا کی گئی اور ربانیہ کو رحمان کے ساتھ بٹھایا گیا۔ ربانیہ میں تو ہمت ہی نہ تھی کہ وہ اپنے ساتھ بیٹھے شخص کو بھی دیکھ لے، وہ تو بس منہ جھکائے بیٹھی تھی۔ نازش اپنے ہی دھیان چل رہی تھی جب کسی سے ٹکرائی۔ کیا مصیبت ہے، اندھے ہو کیا؟ اتنی بڑی لڑکی نہیں دیکھی؟ وہ غصے سے سامنے کھڑے شخص کی کالی آنکھوں میں دیکھ کر دھاڑی تھی۔ علی نے حیرت سے اس لڑکی کو دیکھا جو اس کے کندھے تک آ رہی تھی اور دھاڑی ایسی تھی جیسے شیرنی۔ نازش نے علی کی جانب دیکھا جو آج پہلے ہی ہٹ کر تیار ہوئی اس لیے سامنے کھڑا تھا۔ بلیک کرتا، گلے میں لٹکایا ہم رنگ دوپٹہ، نفاست سے سیٹ کیے گئے بال، ہلکی ہلکی بیئرڈ، انابی لب، ستواں ناک، کالی اندھیری رات سی آنکھیں جن میں ڈھونڈنے سے بھی کہیں چمک نظر نہ آتی تھی۔
मैं देख कर चल नहीं रहा था लड़की, तो तुम भी क्या अंधी हो? अली ने सामने खड़ी इस छोटी सी आफत को देख कर कहा। हाँ अंधी हूँ, मुझे क्या पता था मेरे अलावा यहाँ और भी अंधे हैं, नाजिश गुस्से से कहकर आगे बढ़ने लगी जब अली की आवाज़ पर रुक कर अली के मुकाबिल आई। पानी तो मुझे, अली ने मुख्तसिर कहा और सिगरेट सुलगाने के लिए लाइटर निकाला। तुम्हारे बाप की नौकर नहीं हूँ मैं, नाजिश जवाब देकर गुस्से से अली की आंखों में आंखें डालकर उसके सामने खड़ी हुई। अली ने एक साइड की स्माइल पास की जो नाजिश को हरगिज नजर न आई थी। अली ने नाजिश की आंखों में देखते हुए हाथ में पकड़ा लाइटर दोनों की आंखों के सामने लहराया। नाजिश तो उसकी आंखों में ही कहीं खो गई थी, तभी अली के हाथों पर उसका ध्यान नहीं गया। अली ने लाइटर को लहरा कर नीचे किया और लाइटर चलाया। अली ने, तुम इस वक्त मेरी गुलाम हो जाओ, पानी लाओ। अली ने एक आईब्रो उचका कर कहा। नाजिश किसी रोबोट की तरह चलती पानी के पास गई और पानी भर कर लाई। अली को देखकर अली के पास ही खड़ी हो गई। अली ये क्या किया है? रोहान ने अली की थोड़ी देर पहले की गई कार्रवाई देख ली, तभी वह हैरान था। ज़्यादा कुछ नहीं, हिप्नोटाइज किया है, मेरी बनाई की दुनिया में पहुंच गई है। अली तुम तो ये सब कुछ छोड़ चुके थे, फिर ये सब कुछ? हाँ छोड़ चुका था, तभी लेंस लगाता हूँ। इस लड़की ने अकड़ दिखाई थी मुझे, ये पसंद नहीं कि कोई मेरे सामने अकड़े। अली ने एक नज़र नाजिश को देखा और फिर रोहान की तरफ। यार छोड़ जाने दो इसको, किसी ने देख लिया इसको ऐसा तुम्हारे साथ चिपक कर खड़ा है, कुछ और ही समझेंगे। समझते हैं तो समझे, मेरी गलती नहीं है। वो पानी का गिलास मुंह को लगाता आगे बढ़ा तो नाजिश भी उसके पीछे चलने लगी। तुम मेरे पीछे क्यों आ रही हो? मुझसे दूर हो। अली ने हाल के बीच में पहुंचकर नाजिश को खुद से दूर किया। नहीं ऐसा नहीं करें, मैं मर जाऊंगी। नाजिश ने फौरन अली का हाथ थामा और रोने लगी। रुबानिया ने हैरत से नाजिश को देखा और फिर निम्रा को। निम्रा पकड़ो इसको, क्या हुआ है? वो तो इसको जानती ही नहीं, फिर कैसे? मैं देखती हूँ, लगता है तबीयत खराब है इसकी। निम्रा कहती नाजिश की जानिब बढ़ी। देखो मुझसे दूर हो इससे पहले कि मेरा हाथ उठ जाए। मैं लड़कियों पर हाथ नहीं उठाता, अली गुस्से से कहता हाल से बाहर निकल गया। नाजिश भी उसके पीछे पीछे बढ़ने लगी। निम्रा ने हैरत से नाजिश को देखा और फिर उसके पीछे ही बाहर चली गई। पागल वागल तो नहीं हो गई हो तुम? नाजिश कहाँ जा रही हो? अली नाजिश की जानिब बढ़ा और अपना लाइटर खोलकर उसकी आंखों के सामने लहराया और दोनों के दरमियान रख कर लाइटर वापस जलाया तो नाजिश होश की दुनिया में वापस आई। सर चकराने लगा था। पास खड़ी निम्रा का हाथ थामा। निम्रा हैरत से अली की गई कार्रवाई को समझने की कोशिश कर रही थी। मैं यहाँ कैसे? मैं तो पानी। अभी नाजिश बोल ही रही थी कि अली के लंबे लंबे ढक भरता वहां से निकल गया। बेटा तू पानी वानी कुछ नहीं, तू जानी मानी हो गई थी। मुझे तो लग रहा था तुम पागल हो, इसको जानती भी हो जिसके बिना तुम मरने की बात कर रही थी। क्या बकवास कर रही हो तुम? किस बारे में बात कर रही हो? नाजिश ने गुस्से से निम्रा को देखते कहा। निम्रा ने नफी में सर हिलाया और नाजिश का हाथ थामे अंदर की जानिब बढ़ी। तुम पागल हो गई हो क्या? कौन है वो लड़का? जानती हो तुम इसको? रिदा ने गुस्से से नाजिश को देखते हुए कहा। पहली बात ये गुस्सा मुझ पर करने की जरूरत नहीं है। क्या हुआ है यहाँ पर? मुझे कोई बताएगा? नाजिश ने निम्रा को देखते हुए कहा। रात ज्यादा देर हो गई है, मुझे लग रहा है तुम थक चुकी हो, घर जाकर इस बारे में बात करेंगे। तुमने खाना खाया है? निम्रा ने बात बदली। हाँ खाना तो निकाह से पहले ही खा चुके थे, जानती हो, नाजिश ने गुस्से से कहा और हाथ से बाहर निकल गई। क्या हुआ था? मुझे ये सब लोग ऐसे अजीब अजीब बातें क्यों कर रहे हैं? और कुछ देर पहले हुआ मंजर याद क्यों नहीं मुझे? कुछ मैं तो वहाँ पानी पीने के लिए गई थी, तो फिर यहाँ बाहर ऐसे। नाजिश ने अपने माथे पर लगी बिंदिया को जमीन पर फेंका और अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गई। ये लड़की पागल तो नहीं है, हिंदू तो थी, अब मुझे लग रहा है कि ये पागल भी हो गई है। उसका आप लोगों के घर में रहना है ठीक नहीं है। जायदा अब भी वक्त है, समझ जाओ, तुम्हारी बच्ची के नसीब खा जाएगी। रुकैया ने जायदा बेगम का हाथ पकड़ते हुए कहा। कैसी बातें कर रही हैं? वो मासूम बच्ची है, नसीब हर किसी का अपना होता है। हाँ होता है, लेकिन मुसलमान और हिंदुओं में फ़र्क होता है। वो अब भी खामोश ना हुई थी। नाजिश बचपन से हमारे साथ है तो हम कैसे इसमें फ़र्क कर लें? वो तो मासूम है, वो कभी इस मज़हब की तरफ गई ही नहीं। हाँ वो हमारे नबी पर ईमान ही रखती, लेकिन न जाने कब उसको हदायत हो जाए तो मैं उसे कैसे भूल सकती हूँ। जिनके दिलों पर अल्लाह की मोहर लग जाए ना, उनको कभी हदायत नहीं होती। देखती हो ना कितनी अमीर है वो, पता नहीं कहाँ से आता है उसके पास इतना हराम का पैसा। आप गलत कह रही हैं। कुछ लोग उनकी सोच छोटी होती है और वो हमेशा छोटी ही रहती है। मैं आपसे इस बारे में कोई बहस नहीं करना चाहती। वहाँ शूट होना है बच्चों का, आपको चलना है, इधर चलें, वरना आप यहाँ खड़ी रहीं। जायदा बेगम कहकर आगे बढ़ गई। रुबानिया की नज़र रहमान के चेहरे पर गई तो हैरत से बैठी उसी को देख रही थी। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मेरा दूल्हा कहाँ है? रुबानिया ने हैरत से उसे पीछे होते हुए कहा। रहमान मुस्कुराया, उसके गाल में पड़ते डिम्पल नुमाया हुए। बेगम साहिबा मैं ही हूँ आपका शोहर। शायद आपने मुझे निकाह से पहले नहीं देखा था, और निकाह जिस वक्त हो रहा था उस वक्त तो आपकी नजरें ही झुकी हुई थी, और न जाने ऐसा क्या गम था जो आप रोने में मसरूम थी। रहमान ने रुबानिया को अपने मजीद करीब करते हुए कहा। तो तुम हो वो? रुबानिया ने कुछ सोचते हुए रहमान को हैरत से देखा। कौन वो? रहमान ने पूछा तो रुबानिया मुंह झुका गई। नाजिश हाल में वापस दाखिल हुई तो निम्रा उसकी जानिब बढ़ी। कहाँ चली गई थी तुम? चलो घर जाना है अब हम लोगों ने। निम्रा ने नाजिश का हाथ पकड़कर स्टेज की जानिब ले गई। रहमान रुबानिया का शूट हो रहा था, इसके बाद नाजिश वालों का शूट हुआ। रुबानिया ने सवालिया नजरों से नाजिश को देखा तो वह मुस्कुराई और आगे बढ़कर रुबानिया का हाथ थामा। रहमान भी साथ ही खड़ा था और रुबानिया का हाथ थाम कर बाहर की जानिब बढ़ने लगी तो पीछे ही रहमान चलने लगा।
علی حال میں داخل ہوا تو نظر سامنے سے آتی نازش پہ پڑی. کچھ سوچ کر اپنا ماتھا مسئلہ اور رحمان کی جانب بڑھا. نازش تھوڑی آگے آئی تھی کہ بال کے حال کے اندر 3 آدمی داخل ہوئے جن کے ہاتھ میں 3 بیگ تھے. نازش مسکرائی اور اپنی طرف آنے کا اشارہ کیا. وہ آدمی اس کا اشارہ سمجھتے نازش کے پاس رکھ دیے. نازش نے بیگ کو کھولا تو ربانیہ کی آنکھیں حیرت سے کھلی تھیں. تمہارا صدقہ. نازش مسکرائی اور ایک بیگ میں سے ایک نوٹ کی گٹی اٹھائی جو کہ 5,000 روپے کی تھی. ربانیہ کے اوپر سے وار کر نازش نے ملازم کو اشارہ کیا تو ایک آدمی ہال کے اندر داخل ہوا. نازش نے دوسرے ملازم کو اشارہ کیا تو ہاتھ میں ایک شال لیے ربانیہ کے قریب آیا. ربانیہ کے ہاتھ میں وہ شال پکڑا دی. پکڑو اس شال کو اور یہ لو تمہارا صدقہ اور یہ تمہارے نکاح کی خوشی میں ایک شال باری باری کر کے غریب آئے گا. یہ 3 کروڑ ہے اور تم نے یہ انہیں دینا ہے. نازش نے کہا. حال میں کھڑے ہر شخص نے اس لڑکی کو حیرت سے دیکھا تھا. اس کا تو کوئی تعلق ہی نہیں تھا ربانیہ سے, صرف ایک دوست تھی. کیا وہ اس کے لیے اتنا معنی رکھتی تھی کہ وہ اس کا صدقہ دے رہی تھی؟ کسی معمولی رقم سے نہیں بلکہ 3 کروڑ روپے سے. اور نہ جانے کتنے غریب باہر کھڑے تھے جن کو شال دینی تھی. نازش صدقہ کم پیسوں سے بھی اتارا جا سکتا ہے. ربانیہ نے نازش کو گھورتے ہوئے کہا. لیکن جتنی تم انمول ہو نا اس کے سامنے تو یہ کچھ بھی نہیں. مجھے لگتا ہے ابھی بھی یہ کام ہے کیونکہ جتنی پیاری تم لگ رہی ہو, جتنی بری نظریں آج کل اس دنیا میں لوگوں کی ہیں, میرا تو دل کر رہا ہے کہ اپنی ساری جائیداد تم پر وار کر دوں, میں صدقہ کر دوں. لیکن ہائے میرا اس دنیا میں تمہارے علاوہ کوئی اور ہے بھی نہیں نا. تم بھی اپنے شوہر کی ہو جاؤ گے, پھر میں تو در بدر کی ٹھوکریں ہی کھاؤں گی. نازش کہہ کر مسکرائی. علی نے نظر اٹھا کے نازش کی جانب دیکھا اور اپنی سوچ کو جھٹکتے رحمان کی طرف متوجہ ہوا. رحمان, یہ ڈرامہ کب تک چلے گا؟ علی نے رحمان کو گھورتے ہوئے کہا. رحمان نے علی کو گھورا تھا. وہ خاموش ہو کر رحمان کے ساتھ ہی کھڑا ہو گیا تھا. تقریباً 2 گھنٹوں بعد نازش ربانیہ کا صدقہ اتار چکی تھی. وہ 3 کروڑ روپے نازش باری باری ایک ایک گٹی اٹھاتی اور ربانیہ کے اوپر سے وار کر ربانیہ کے ہاتھ میں موجود شال پر رکھتی. ایک غریب آتا تو وہ اس کو تھما دیتی. 1 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آخر کار نازش ربانیہ کا صدقہ اتار چکی تھی. اب تمہارے تحفے کی باری ہے. نازش مسکرائی. ربانیہ نے حیرت سے نازش کو دیکھا. نازش, یہ بہت تھا. مجھے تم سے کوئی تحفہ نہیں چاہیے. تمہاری دوستی میرے لیے سب سے انمول تحفہ ہے. ربانیہ نے نازش کا ہاتھ تھام کر کہا. نہیں, یہ تمہارا صدقہ تھا جو میں نے اپنی خوشی سے اتارا اور تمہارا تحفہ حق ہے اس پر. آؤ. ربانیہ کا ہاتھ پکڑے باہر کی جانب بڑی. تو رحمان نے بھی ربانیہ کا ہاتھ تھام اور اس کے ساتھ ہی باہر بڑھنے لگا. ربانیہ کا سارا دھیان نازش پر تھا, تبھی اس کا دھیان رحمان کے ہاتھ پر نہیں گیا. سب لوگ ان کے پیچھے چلتے اس لڑکی کو دیکھ رہے تھے جو کتنا جنون رکھتی تھی اپنی دوستی کے لیے. 3 کروڑ صدقہ اتار دینے کے بعد بھی تحفہ دینے کی خواہش رکھتی تھی. نازش, میرا بچہ, بہت زیادہ کر دیا تم نے, اب اور نہیں مزید. زائدہ بیگم نے نازش کا ہاتھ پکڑا. نازش نے نظر اٹھا کر زائدہ بیگم کو دیکھا جن کی آنکھیں نم تھیں. نازش مسکرائی اور زائدہ بیگم کے اس ہاتھ پر بوسہ دیا جس ہاتھ سے نازش کا ہاتھ تھام رکھا تھا. مما, آپ کے لیے اور ربانیہ کے لیے تو جان بھی قربان ہے, یہ تو پھر فالتو کاغذ ہے. نازش مسکرائی اور زائدہ بیگم کا بھی ہاتھ تھام کر آگے بڑھنے لگی. ربانیہ باہر آئی تو سامنے کھڑی کار کو دیکھ ربانیہ کی حیرت سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. یعنی کہ اس کی بات کو اس نے مذاق میں نہیں لیا تھا. جو گاڑی اس نے مانگی تھی وہی گاڑی اس کے سامنے کھڑی تھی. تمہارا تحفہ. نازش مسکرائی. چابی ربانیہ کے ہاتھ میں تھما دی. ربانیہ مسکرائی اور اس گاڑی کی جانب بڑھی اور اس گاڑی کو چھوا. واہ بھائی واہ, سارا پیار ہی میڈم نے ربانیہ کو دے دیا اور ہم تو پھینکے ہوئے ہیں. ہمارے نکاح پر تو تم نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا تھا. ردا نے تنزیہ کہا. روحان نے ایک نظر اٹھا کے ردا کو دیکھا اور پھر مسکرا کر سر جھٹکا. وہاں کھڑا ہر شخص مسکرا رہا تھا سوائے ایک کے. ربانی نے اس گاڑی کے سامنے ہی کھڑی گاڑی کو دیکھا. یہ گاڑی کس کی ہے؟ ربانیہ نے پوچھا. میری ہے. رحمان نے مختصر جواب دیا. بڑی بات ہے, میرے دوست نے میرا صدقہ دے دیا اور میرے شوہر نے 10 روپے کا نوٹ تک میرے اوپر سے وار کر صدقہ نہیں دیا. ربانیہ تنزیہ مسکرائی. رحمان نے اپنی جیب سے گاڑی کی چابی نکالی اور ربانیہ کے اوپر سے واری اور ریحان کی طرف پھینکی. میری بیوی کا صدقہ آج ہی لی تھی. BMW. رحمان مسکرایا اور ربانیہ کی طرف دیکھا جو اب نازش کی طرف دیکھ رہی تھی. اگر اب یہ صدقہ کھیلنا بند ہو گیا ہو تو ہم اپنے گھر کی طرف چلیں. 4 بجنے والے. علی کی سنجیدہ آواز سب کے سماعتوں سے ٹکرائی تو سب کی نظریں ان کی جانب اٹھی جو وجیح چہرے پر سنجیدگی سے جائے رحمان کو دیکھ رہا تھا. چلے اب ہمیں اجازت دیں, ہم جلدی آئیں گے اپنی بیٹی کو لینے کے لیے. شفیق صاحب مسکرا کر زاہد صاحب کے بغل گیر ہوئے. زاہد صاحب مسکرائے. صاحب مہمان اپنے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا. رحمان, تم نے میرا دیا ہوا تحفہ صدقے میں دے دیا. علی نے غصے سے رحمان کا گریبان پکڑا. کیا لگتا ہے میں تیرا دیا گیا تحفہ صدقے میں دوں گا؟ ربانیہ, میرے لیے انمول ہے. اس انمول کے لیے میں اپنی چیز صدقہ کروں گا, تیری چیز نہیں. رحمان مسکرا اور اسی گاڑی کے پیچھے کھڑی دوسری گاڑی کی جانب بڑھا جو کہ آگے کھڑی گاڑی کی جیسی تھی. تجھے پتا ہے میں بیچ میں غائب ہو گیا تھا, یعنی لینے کے لیے گیا تھا. دل کیا آج میرا کہ میں لے لوں یہ گاڑی, تو لے لی. اور رہی بات تیری اس گاڑی کی, ربانیہ نے میری خریدی گاڑی کی طرف اشارہ کر کر کہا تھا. اب چل, زیادہ منہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے, گھر جانا ہے, صبح ہونے والی ہے, دوسرا کام بھی تو کرنا ہے. رحمان مسکرایا اور دونوں گھر کی جانب بڑھ گئے. 2 دن ہو گئے علی غائب ہے. رحمان اس وقت نازش کے پاس ریسٹورنٹ میں بیٹھا تھا.
इस दिन तो वो तुम्हारे सामने ठीक ही तो निकला था, उसके बाद वापस नहीं आया क्या? नाजिश ने बेटा को इशारा करते हुए पूछा। इस दिन जब निकला उसके बाद नहीं आया, मुझे अब फिक्र हो रही है उसके लिए। छोटा बच्चा नहीं है जो लड़की पर हाथ उठाना जानता है ना, वो सब कुछ ही जानता है। नाजिश ने अपने हाथे पर लगी चोट पर हाथ रखते हुए कहा, देखो अपने चचा के मामले में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, इसी वजह से उसने तुम्हारे साथ ऐसा किया। वैसे वो दिल का बुरा नहीं है, और रहने दो वो कितना बुरा है और कितना अच्छा है और किस तरबियत का मालिक है, वो तो मैंने इस वीडियो में देख ही लिया। नाजिश ने बेदिली से कहा और अपना चेहरा मोड़कर रेस्टोरेंट के हाजिर दरवाजे की जानिब देखा। गंगा, मैं इस मामले में तुम्हारे साथ बहस करने का कायल नहीं हूँ, मैं सिर्फ तुमसे इतना चाहता हूँ कि वो USB तुम मुझे दे दो ताकि मैं इसमें जो भी प्रॉपर्टीज़ है हम उसको सही तरीके से देख सके, क्योंकि वो सारी आगा ने गैर कानूनी तरीके से अपने नाम करवाई हुई है, जो कि अमेरिका में गैर कानूनी है। किसी भी ज़मीन छीन लेना आम बात नहीं है, वहाँ तो किसी की कोई चीज़ नहीं छीन सकता। ये तो फिर ज़मीन है जिसके ऊपर उसने इलीगल तरीके से कब्जा किया हुआ है, और उसकी सारी डिटेल्स इस USB में है। देखो अगर तुम USB के लिए यहाँ आए हो तो उठ के यहाँ से दफ़ा हो जाओ, इससे पहले कि मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूं। मेरे पास कोई USB नहीं है। नाजिश गुस्से से धाड़ी, यार तुम कैसे मानोगी, मुझे बताओ। एक तो मुझे अली की टेंशन और दूसरी मुझे इस चीज़ की टेंशन लगी हुई है कि अगर ये गलत हाथों में चली गई नाजिश तो आगा बच जाएगा और फिर से वही काम शुरू हो जाएगा वो जो करता रहा है। वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट का काम भी करता है साथ में, लेकिन वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट क्या करता है तुम जानती हो इस चीज़ के बारे में? क्या इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करता है मुझे नहीं मालूम, क्योंकि मैं इससे तो ज़्यादा जानती नहीं। मेरी दुश्मनी उसके हीरों तक थी, जो कि माई के कहने पर मैंने इससे मोल ली थी, और वो हीरे मैं माई को दे चुकी हूँ। अब मैं नहीं जानती कि वो हीरे कहाँ हैं। वो यहाँ से बच्चों को, लड़कियों को और दूसरे इंसानों को किडनैप करवाता है, फिर उनके जिस्म के हर हिस्से को निकाल कर वो बाहर के मुल्क में बेच देता है, जो कि बड़ी कीमत में बेचे जाते हैं। न जाने कितने बच्चे इस मुल्क से आज भी गायब होते हैं, कितने लड़के, कितने बच्चे, कितने बच्चियाँ गायब होती हैं। तुम्हें इन पर ज़रा सा भी तरस नहीं आता? रहमान ने नाजिश बगौर नाजुक देखते हुए कहा, देखो ये तुम्हारा मसला है, मुझे तरस आता है, लेकिन क्या करूँ, इस दुनिया ने तरस खाने लायक नहीं छोड़ा। मुझे बचपन ही में माँ बाप को छीन लिया गया। बड़ी हुई तो जिस्म पर जगह जगह निशान थे, मार के लोग देखते थे, मेरी चीखें सुनते थे, मेरी पुकार सुनते थे, लेकिन कभी कोई मदद के लिए नहीं आया, और इस चीज़ ने मुझे पत्थर का बना दिया। अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे फ़र्क है तो सिर्फ और सिर्फ रुबानिया से, और तुम ये सब कुछ फजूल की चीज़ें छोड़कर रुबानिया पर ध्यान दो। अगर मुझे उसकी तरफ से थोड़ी सी भी शिकायत मिली ना तो याद रखना मेरी बात, तुम्हें मैं बख्शने वाली नहीं हूँ। अभी तुम्हें मेरे साथ रहते हफ्ता 4 दिन हुए हैं और तुम्हारा रोब मुझ पर देख लो कैसे है। इतना रोब तो मैं कभी मुझ पर अली ने नहीं जमाया जितना तुम जमाती हो। इनफैक्ट मेरी बीवी जो मुझ पर हक रखती है उसने भी कभी इतना रोब नहीं जमाया। हाँ वो मासूम है इसीलिए, और मैं हूँ ना उसके हिस्से का ये काम करने के लिए। वैसे भी तुम मुझे अपनी क्या कहते हो, हाँ सोतन, तुम्हारी सोतन है ये काम करने के लिए, तो फिर तुम्हारी बीवी को ये काम करने की क्या ज़रूरत? हाँ, जो समझना है समझो, एक तुम और एक वो अली, दोनों को समझाना नामुमकिन है। पता नहीं किस मिट्टी से बने हो तुम लोग, रहमान ने मुंह बसोरते हुए कहा। अच्छा खैर ये छोड़ो, मुझे अब चलना होगा, चाय ख़त्म करो जल्दी से। नाजिश की नज़र मुसलसल रेस्टोरेंट के हाजिर दरवाजे की जानिब थी, जिसे रहमान बहुत अच्छे से नोट कर रहा था। तुम किसी का इंतज़ार कर रही हो यहाँ पर, या सिर्फ मुझे ही चाय पीने के लिए तुमने यहाँ बुलाया था? रहमान ने रेस्टोरेंट के हाजिर दरवाजे की जानिब देखते हुए पूछा। तुम्हें लगता है मैं सिर्फ तुम्हारे लिए यहाँ आई हूँ? वेरी फ़नी, मेरा हंसने का मूड होता तो ज़रूर हंसती। नाजिश एक साइड की स्माइल देती हुई बोली। वो तो तुम्हारे चेहरे से साफ दिख रहा है तुम यहाँ मेरे लिए नहीं आई हो। जल्दी से बताओ कौन है जिसका इंतज़ार कर रही हो? निम्रा को लाइब्रेरी के लिए छोड़ा था, इसलिए कहा था कि 10 मिनट में आ जाएगी, लेकिन अभी तक नहीं आई। मैं अपनी चाय ख़त्म कर चुकी हूँ और तुम्हारी इतनी फजूल बातें सुन चुकी हूँ। नाजिश ने मोबाइल में हाथ चलाते हुए कहा। तो तुम एक काम करो ना, जाकर देख लो। इनफैक्ट चलो साथ में चलते हैं, जाकर देखते हैं। रहमान ने अपना कप टेबल पर रखते हुए कहा तो नाजिश भी साथ में खड़ी हुई और दोनों बाहर की जानिब कदम बढ़ाए।